वक्त मैं मरकज़ी दफ्तर वन यूनिटी के मौजूद हूँ। वहाँ पे साबका सदर मलिक ज़हीर साहब मौजूद है मेरे साथ। उनसे पूछेंगे मौजूदा जो इस वक्त सियासी सूरत-ए-हाल भी है और इस वक्त चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो इलेक्शन है उसमें इनके ग्रुप की क्या पोजीशन है। बहुत शुक्रिया सर। हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि एक तो कल आपके ग्रुप के खिलाफ फैसला आ गया टेक्निकली तौर पर, उनके वो उम्मीदवार हैं जो आताफ अली साहब, उनके हक में फैसला आ गया कि वो इलेक्शन लड़ने के अहल हो गए हैं। आप इस हवाले से क्या समझते हैं कि ये एक स्टेप है उनका अगले तमाम मंजिलें तय करने के हवाले से, या ये आर्जी है बात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, कोर्ट का जो फैसला है ना, जो DGTO साहब की कोर्ट थी उसका एक फैसला है, इसका तल्लक इलेक्शन से नहीं है। अगर इलेक्शन में फ़र्ज़ करें वो उनके खिलाफ फैसला आ जाता, अभी हायर कोर्ट पड़ी है, हाई कोर्ट पड़ी है, तो इसका मतलब ये नहीं था कि फ़र्ज़ करें हमारे हक में फैसला आ जाता तो इलेक्शन टिल्ट हो जाना था हमारी तरफ, या उनके हक में आ गया तो इलेक्शन टिल्ट हो गया उनकी तरफ। सिमिलरली अभी हायर कोर्ट पड़ी है, हाई कोर्ट पड़ी है। हमारे जो वकला साहिबान थे उनका वर्शन था कि 1 साल की मुद्दत का जिक्र किया गया। 1 साल का मतलब है 365 दिन, तो वो जो गैप है वो 365 दिन मुकम्मल नहीं हुए, जिसकी वजह से उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया इनके डॉक्यूमेंट्स को ये कहने का कि ये कानून के मुताबिक नहीं है। आज फैसला उनके हक में आ गया, कल बड़ी अच्छी बात है। मेरा ख्याल है हमारे कोई दोस्त अपील में जा रहे हैं जिन्होंने ये किया हुआ था, उनके डॉक्यूमेंट्स पे एतराज़ किया हुआ था, वो अपील में जा रहे हैं। अगर वो फैसला हमारे हक में आ जाएगा तो तब भी ठीक है, ना आएगा तब भी ठीक है। असल फैसला तो इलेक्शन में वोटिंग 1921 को होगा। अगर उनको लोग पसंद करते हैं तो वो इंतज़ार में आ जाएं और आएँ, आके खिदमत करें। अगर नहीं पसंद करते हैं तो हम आ जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, जैसे खिदमत कर रहे हैं बदस्तूर करते रहेंगे अल्लाह ने चाहा। सर, अगर ये जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स का अदारा है जो सिर्फ बिजनेस कम्युनिटी के लिए, उनकी मामलात को हल करने के लिए बेसिकली, अगर इसके अंदर जो 1 साल का टेन्योर है, इसके अंदर तो 2-4 महीने तो उस बंदे को समझने लग जाता है कि करना क्या है, तो 7 ही साल पे इलेक्शन आ जाता है अगला। तो अगर ये 3 साल का पीरियड हो, जैसे हमने देखा सियालकोट के अंदर बेशक साल बाद होता है, वहाँ पे जो पिछले सदर मसलसल 3 साल से उन्होंने वो इक़्तिदार में है कि वो समझते हैं कि इस तरह हमारी कामर्स के मसाइल हल हो सकते हैं हुकूमती सतह पे भी और हमारे जो बिजनेस कम्युनिटी है उनके भी। अगर आप ये समझते हैं कि यहाँ पर एक आइनी तरीके से ये आपने आइन के अंदर आप ये तब्दीली ले आए कि अगर जब भी इलेक्शन 3 साल बाद हो तो उससे आपके लिए बेहतरी नहीं होगी यहाँ पे? देखिए, ये तो मेमोरेंडम में चेंज है, ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स कर सकती है कि वो टेनोर जो है 1 साल की बजाय 3 साल का कर दे। लेकिन जो हमारे पॉलिटिशियन है ना जी, MP MNA हजरात हैं, वो बाई प्रोफेशन भी एक किस्म के पॉलिटिशियंस हैं। तो जो बिजनेसमैन होता है, जो बिजनेसमैन भी होता है और साथ चैम्बर का सदर भी बनता है, मेरे ख्याल में वो 1 साल में थक चुका होता है, क्योंकि उसका अपना कारोबार भी बुरी तरह निगलेक्ट हो रहा होता है। लिहाजा 1 साल काफ़ी है। हाँ, जहाँ तक आपने कहा कि समझ आते 4 महीने गुजर जाते हैं, उसके लिए ज़रूरी है कि जो भी बने सदर बने वो 1-2 दफ़ा एग्जेक्टिव रहा हो, उसने कोई 25-50 मीटिंग्स अटेंड की हों, और होना चाहिए कि वो 1 दफ़ा VP या SVP रहा हो, ताकि ऑफिस बेरर का उसको इतफाक हुआ हो हाउ टू रन द ऑफिस, और उसके बाद अगर प्रेसिडेंट आए तो फिर कोई मुश्किल काम नहीं है। फिर जो सीनियर्स की इतनी टीम साथ होती है वो मदद के लिए होती है। सही। तो आप समझते हैं कि जो पिछले अदवार में जितने भी सियासी गवर्नमेंट रही, जब मोटरवे सियालकोट का ऐलान हुआ और एयरपोर्ट के हवाले से भी, जब एयरपोर्ट का मोटरवे का ऐलान हुआ तो यहाँ पे हुकूमती सतह पे या चैम्बर की सतह पे उसकी डिज़ाइनिंग के अंदर लिंक नहीं शामिल करवाया गया कि ये तो ये यहाँ पे मसला नहीं रहा। अब बेशक आप लोग दौड़ लगा रहे हैं, इसके लिए काम कर रहे हैं, पैसे खर्चने के लिए तैयार हैं, जब वक्त था उस वक्त काम क्यों नहीं किया गया? इसके बाद क्या क्या? देखिए, चैम्बर के जितने सदूर साबका गुजरे हैं, जब ये मोटरवे अनाउंस हुई थी सियालकोट लाहौर मोटरवे, तो चैम्बर के जितने सदूर हैं उनकी एक्सेस मोटरवे तक उस वक्त हुई है जब ये एग्जिस्टेंस में आई है। इसका वजूद आया है तो हमें पता चला है कि ये गुजरांवाला से कितनी दूर से गुजर रही है। ये गुजरांवाला से 14 किलोमीटर दूर से गुजर रही है, और अगर
ہمارا یہ لنک موجود ہو تو لاہور جانے کے لیے بھی ہمارے لیے یہ بہترین راستہ ہے. لیکن جو ہمارے پولیٹیشنز ہیں انہوں نے تو یہ پروجیکٹ جب ایکنک میں تھا, جب ڈیزائن فیز پہ تھا, جب اپروول پہ تھا, ان کو سب خبر تھی کہ یہ کتنے نزدیک سے گزری ہے. میں سمجھتا ہوں ہمارے پولیٹیکل جو ہماری رجیم ہم پہ برسر اقتدار تھی 100% نہیں 1000% ان کی نیگلیجنس ہے, ان کے ویژن کی کمی ہے, ان کی نیگلیجنس ہے کہ اتنی قریب سے موٹر وے گزری تھی ان کو پتہ ہی نہ چلا. ہماری ناک کے نیچے سے موٹر وے گزری تھی تو ان کو پتہ ہی نہیں تھا. ہمیں تو دیکھا نا چیمبر کے جتنے لوگ, یا تو ہوتا کوئی ڈیزائن ہم سے شیئر کیا گیا ہوتا, ہم سے تو شیئر نہیں کیا گیا تھا, نہ ہمیں آن بورڈ لیا گیا تھا. ہم نے تو جب اس پہ ٹریول کیا ہے, خواہ پریزنٹ صدر ہوں یا پریویس ہوں یا فارمر ہوں یا آنے والے ہوں, تو تب پتہ چلا کہ یار اتنی قریب سے موٹر وے گزری تھی. نہیں تو ہم تو سمجھتے کہ پتہ نہیں وہ نارووال کی طرف سے گزرنی ہے, کہاں سے گزرنی ہے. تو پولیٹیکل لوگوں کی بلا شبہ غفلت ہے, پولیٹیکل لوگوں کی میں سمجھتا ہوں بہت بڑا فلا ہے. ہاں, اس کو مس کیا گیا. اور پھر ایک اور آپ دیکھیں, جب یہ موٹر وے اگر ہمیں ایکسیس دی ہو تو بے تحاشا بزنس بھی ملنا ہے, ٹول بھی تو ملنا ہے نا. اب یہ آگے سے کھاریاں اور کھاریاں سے پنڈی جا رہی ہے, تو کجا اگر یہ ہمیں ایکسیس ہو تو ہم جی ٹی روڈ سے دھکے کھاتے ہوئے کیوں جائیں, ہم بھی موٹر وے پہ چڑھیں اور پتہ چلے 2 گھنٹے پہ پنڈی پہنچ گئے. تو یہ انفارچونیٹ ہے, پولیٹیکل لوگوں کا بہت بڑا فلا ہے اس میں. ایک یونیورسٹی کے حوالے سے بھی ایشو آپ لوگوں نے بڑا یونیورسٹی کے حوالے سے بھی اٹھایا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ باقی ہمارے پولیٹیکل لوگوں نے پتہ نہیں کیوں گجرانوالہ پہ رحم نہیں کیا. یونیورسٹی بھی آنی چاہیے, یہ بھی آنا چاہیے, اچھے ہسپتال بھی آنے چاہیے. میڈیکل ہاسپٹل بھی بنایا گیا تو وہ جس ایریے میں جا کے بنایا گیا وہ اس کو کوئی مین, ہاں بے شک وہ کنٹری سائڈ پہ جاتے کہیں بھی جاتے, لیکن کوئی مین روڈ ہوتی ہے. عموماً پوری دنیا میں اچھے ہاسپٹل موٹر ویز کے اینڈ پہ بنائے جاتے ہیں, جی ٹی روڈ کے اوپر بنائے جاتے ہیں, تاکہ لوگ آسانی سے وہاں پہ ہر طرف سے پہنچ سکیں. آپ سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ رجیم ہے اس نے ایسا کام کیا ہے کہ 1921 کو 1 یونٹی ایک دفعہ پھر بھاری اکثریت سے دوبارہ کامیاب ہو سکے؟ انشاءاللہ تعالیٰ, انشاءاللہ اللہ نے کہا, ابھی بھی جو سوبر بزنس مین ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے گھر میں بڑی امید ہے. لیکن جو الیکشن ہوتا ہے وہ الیکشن ہی ہوتا ہے, ایک میچ کی طرح ہوتا ہے. لیکن اللہ کے گھر میں بہت امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو کامیاب ہوں گے, اللہ کی رحمت سے کامیاب ہوں. ہم نے دیکھا ہے کہ اب چیمبر کا الیکشن, جتنے بھی سوسائٹیوں کے الیکشن بھی ہوں, جیسے ایم پی ایم این اے کا الیکشن ہے, اس طرح اس کے اندر بھی بے انتہا پیسہ, تشریح اور مشکل کر دیا ہے کہ عام بندہ, عام بزنس مین, چھوٹا طبقے کا وہ الیکشن لڑ ہی نہیں سکتا. یہ معاملات جو ہیں یہ ہمارے کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ بس یہ انفارچونیٹ ہے, قوم کے پاس پیسے ہی بے تحاشا ہیں. ٹیکس دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں ہمارے پاس, چیریٹی کرنے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, لیکن اس طرح کے کام کرنے کے لیے اپنی شعبدہ بازی, اپنی اشتہار بازی, اپنا دکھاوا کرنے کے لیے ساری قوم کے پاس بے تحاشا پیسے ہیں. یہ بہت انفارچونیٹ ہے, یہ اچھی بات نہیں ہے. میں کبھی بھی اس کو سیکنڈ نہیں کروں گا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کا سادگی کا کلچر آنا چاہیے. پھر یہ جتنا کھانا پکا کے روز کھایا جا رہا ہے اور کھلایا جا رہا ہے, کتنا اچھا ہوتا کہ یہ پیسے جو انتے ہیں, یہ کھانا جو انتا ہے, یہ پیسے ہم سیلاب زدگان کے لیے بھیج دیتے, کوئی اور اس طرف لگاتے. لیکن یہ انفارچونیٹ ہے, ہمارا ایک کلچر بن گیا, ہمارا کلچر بن گیا کہ آپ یہ دیکھیں, آپ ووٹ مانگنے جاتے ہیں نا, آپ ووٹ بھی انہوں نے دینے ہوتے ہیں تو وہ آپ کو کہتے ہیں کہ نہیں کچھ کھا کے جاؤ, کوئی پی کے جاؤ. نہیں تو کھاتا پیتا ہی کچھ نہیں, آپ نے چائے نہیں پی, آپ نے بوتل نہیں پی, آپ نے کھانا نہیں کھایا. ووٹ بھی دیں گے لیکن کھانا کھائیں, 25 لوگ لے کے آئیں, 50 لوگ لے کے آئیں. تو یہ کیسا کلچر ہمارا بن گیا ہے کہ صرف وہ, لیکن لوگ خوش ہوتے ہیں اس میں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں چاہیے تھا کہ ہم یہ اس کو اسکپ کرتے اس سال اس آفت کی وجہ سے, اور سیلاب زدگان کو فوقیت دیتے. آخر میں کوئی پیغام دینا چاہیں؟ بس پاکستان کے لیے خاص دعا کریں, ہر شخص چلتے پھرتے پاکستان کے لیے آیت کریمہ پڑھے, پاکستان کو دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ ہمارے ملک پہ, اللہ ہمارے ملک کو کسی حادثے سے محفوظ کر لے, اللہ کا ہمارے ملک کو بچا لے. اب امن کی حالت میں ہم زندگی گزار رہے ہیں, اللہ رحم کر دے اس ملک پہ, بیواؤں کی خاطر, یتیموں کی خاطر, بوڑھے لوگوں کی خاطر. نہیں تو ادروائز سیاسی لحاظ سے بھی, معاشی لحاظ سے جس دورانیے سے گزر رہے ہیں وہ بہت خوفناک, بہت خوفناک.